अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक एट नौरीन किचन रूटीन। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। आज किचन को देख के आपको पता लग गया होगा कि मैं दोबारा अपने घर आ चुकी हूँ अम्मी की तरफ से। और आज मैंने आते ही क्लीनिंग वगैरह की थी और लाइट का भी इशू बना हुआ था, ट्रांसफार्मर में स्पार्किंग हो रही थी, लेकिन ये है कि मैंने सफाई कर ली और इतना इजी हो गया था क्योंकि सब कुछ पहले से मैं जगह ठिकानों पे लगा के गई हुई थी। तो बस जल्दी से 5 मिनट में आके कपड़े वगैरह पैक जगह जगह रख दिए, वॉश तो थे ही, और बस क्लीनिंग की और रेडी शेडी सब कुछ हो गया। ये देखें वही बेसन मिक्स जो मैंने बना कर रखा था रमज़ान प्रेप्स में, कितना इजी है। सिर्फ मैंने आलू फ्राइज़ के लिए काटे हैं और कोई नमक मिर्च अलग से नहीं उठाया, और बस वो 2 स्पून डाला है और हमारी फ्राइज़ का जो है स्पाइस रेडी हो गए हैं। और बस हमने इनको मिक्सअप करके और फ्राई करने के लिए रख दिया है। इस तरह चीज़ें बहुत बहुत आसान हो जाती हैं अगर आप प्रेप्स कर लें तो। किचन में सिर्फ बहुत कम टाइम लगता है और 5:30 से 6:15 के दरमियान मैंने सारी, बल्कि 6:10 पे मैंने ऑलरेडी सारी ही प्रेप्स कर ली थी। अफ्तारी बना ली थी 30 मिनट में। तो ये जो दही बड़े बनाए थे मैंने दाल माश के, ये देख लें, उनको मैंने निकाल के भिगो के रख दिया था घंटा पहले पानी में, नॉर्मल पानी में। और अब ये कितने सॉफ्ट देख लें आप हैं। दबाकर हमने बस इनका पानी निकाल देना एक्स्ट्रा। डिश एक ले लेंगे प्यारी सी अल्हम्दुलिल्लाह। और थिक वाला दही लिया है मैंने, उसको अच्छे से बीट किया और उसमें सिर्फ मैंने हाफ़ टी स्पून शुगर डाली है। वो मीठा नहीं करना हमने दही को, बस हमने थोड़ा सा दही का टेस्ट चेंज करना है, ठीक है। और उसके बाद हमने, दही थिक वाला होना चाहिए, पतला दही बिल्कुल इसमें नहीं जाएगा। यहाँ पर कुटी लाल मिर्च हम स्प्रिंकल करेंगे, थोड़ा सा सॉल्ट हम स्प्रिंकल करेंगे, और उसके बाद थोड़ा सा चाट मसाला। स्पाइसेस कम ज़्यादा आप कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। अगर आप तीखा खाते हैं, अगर आप नॉर्मल खाते हैं तो उस हिसाब से आप रख लें, ठीक है। तो मैं नॉर्मल डाल रही हूँ। और उसके बाद जो मैंने 5 चटनियाँ मज़े मज़े की आपके साथ शेयर की थी, उनमें से ग्रीन चटनी जो थी वो मैंने डाली है। और इस तरह से हम डाल देंगे। इससे माशाल्लाह कलर और लुक भी बहुत प्यारी आएगी और टेस्ट तो क्या ही कमाल का होगा। और उसके बाद जो है ये चटनियाँ जो हैं काफ़ी सारी चीज़ों के साथ इस्तेमाल हो सकती हैं, पकौड़ों के साथ, चिप्स के साथ, समोसों के साथ, दही बड़ों के साथ, दही फुल्कियों के साथ, चना चाट के साथ। यहाँ पर है, अब मैं डाल रही हूँ आलू बुखारे की चटनी। ये ऑप्शनल है, आप इसमें सिर्फ ग्रीन चटनी और इमली की चटनी डाल दें तो वो भी बड़ा कमाल का जायका कर देगी। और यहाँ पर इमली की चटनी जा रही है फाइनल। और ये जो है हमारे दही बड़े भी हो गए 5-7 मिनट में तैयार। मैंने चिप्स काटने से पहले इनको भिगो के रख दिया था, बस जो डिपिंग टाइम था इनका वही है। उसके बाद तो बस मैंने 2 मिनट में डिश रेडी कर लिया आपके सामने, ठीक है। तो ये देखिए माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला सबके खानों जायकों और रिस्क में बरकत फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आइस क्यूब्स हमने चटनी के भी बना के पहले ही रख लिए थे, वो मैंने निकाल के दही में डाल के शेल्फ़ पे रख दिया था रूम टेम्परेचर पे, और वो भी मेल्ट हो गए। नमक भी साथ डाल दिया था। और अब मैंने फ़ाइनल प्रेप में बस उसको बीट किया है विस्क से, और हमारी ग्रीन चटनी भी फ्राइज़ और समोसों के लिए रेडी हो गई है। समोसे ऑलरेडी हमने फिल करके रख दिए थे रमज़ान प्रेप्स में, तो मुझे बिल्कुल भी आज कोई टेंशन नहीं थी कि मैं अम्मी की तरफ से आई हूँ इतने दिनों बाद, 5-6 दिनों बाद, तो किस तरह से मैंने किचन की प्रेप्स करनी है, क्योंकि ईच एंड एवरीथिंग ऑर्गेनाइज थी, सेट थी, और प्रेप्स हमने करके रखी हुई थी सब चीज़ों की। तो ये देख लें 30 से 40 मिनट में जो है सारी किचन का काम हो गया, इफ्तारी रेडी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। फ्रूट चाट बनाई थी मैंने सिंपल, और वो मैंने क्लिंग शीट लगा के फ्रिज में रखी थी ताकि फ्रूट्स की फिर स्मेल वगैरह जो है ना, अरोमा फैल जाता है सारी हर चीज़ में, दूध वगैरह में, तो इसलिए वो शीट मैंने लगा दी थी। तो उसको हम खाना खाते हुए जो है वो उतार लेंगे। कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी और आज का मैसेज क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और सब कुछ अल्लाह ही का है। ये एक लाइन जो है, जो कि हमें दुनिया का हकीकी मायने समझाती है कि सब कुछ अल्लाह का ही है। आज हमारे पास जो जो नेमत भी है, चाहे वो सेहत है, घर है, औलाद है, गाड़ी है, कुछ भी है, पैसा है, वो सब किसकी मलकियत है? वो अल्लाह ताला की है। हकीकत में वो सब कुछ अल्लाह ताला का ही है, और उसी का है जो कुछ आसमानों और ज़मीनों में है। और ज़मीन और आसमान की हर चीज़ अल्लाह सुब्हाना ताला की मलकियत है बेशक। इस आयत को सामने रखकर अब हम अपनी कोई भी चीज़ देखें ना, जो हमारे घर से लेकर बाहर तक
ہم جس کو سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری ہے، حقیقت میں وہ ہماری نہیں ہے، یہ تو اللہ کی ہی ہے۔ ہمارے ہاتھ دیکھیں، پاؤں دیکھیں، چہرہ دیکھیں ہم اپنا آئینے میں، ہماری جتنی بھی بلونگنگز ہیں، یعنی کہ جو بھی چیزیں جن کا تعلق ہم سے ہے، ہماری اولاد ہے، روپیہ ہے، پیسہ ہے، گھر ہے، بینک بیلنس ہے، گاڑیاں ہیں، کچھ بھی ہے، وہ یقین جانے کہ وہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کا ہے اور اسی کا دیا ہوا ہے۔ اور اصل میں پھر مالک کون ہے اس کا؟ اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ ہمارے پاس تو صرف وہ کہہ لیں کہ ایک سامان ہے جو اللہ تعالیٰ نے دے کر ہمیں آزما رہا ہے کہ ہمیں اس کو کس طرح سے ان نعمتوں کا استعمال کرتے ہیں اور کس طرح سے ان کا شکر کرتے ہیں۔ تو اگر ہم یہ سوچیں کہ یہ ساری نعمتیں ہمارے پاس کچھ عرصے کے لیے ہیں، کچھ شارٹ ٹائم پیریڈ کے لیے ہیں، تو اگر یہ سوچ ہم اپنے اندر رکھ لیں نا اور اس کو ڈیولپ کر لیں، تو یہ جتنی بھی دنیاوی چیزیں ہیں ہمیں زیادہ سے زیادہ کی ہرس ہوتی ہے کہ چلیں ہم نے اب گھر بنا لیا ہے، اب ہم نے گاڑی لینی ہے، ہم نے گاڑی لے لی ہے، اب ہم نے یہ کرنا ہے۔ تو ایک ہر نیا سے نیا سٹیپ جو ہے نا وہ ہمارے اندر جو ہے وہ شوق پالتا ہے۔ پھر آپ کے لیے ان چیزوں کو اللہ کے راستے میں دینا جو ہے نا وہ بالکل آسان ہو جاتا ہے جب ہم یہ سوچ لیتے ہیں کہ یہ صرف ہمارے پاس شورٹ ٹائم پیریڈ کے لیے اور حقیقت میں صرف ان کی ملکیت جو ہے وہ صرف مطلب اللہ تعالیٰ کی ہی ہے۔ تو جب یہ ہمارے اندر چیز ڈیولپ ہو جائے گی تو چیزوں کی جو ہے اٹیچمنٹ اور چیزوں کی اسے کہتے ہیں نا کہ خواہش اور طلب وہ ہمیں کم ہو جاتی ہے۔ پھر ہم اگر کسی کو ہمارے پاس 100 روپیہ بھی ہے نا اور ہم نے کسی کی مدد کرنی ہے، کوئی ضرورت مند آ جاتا ہے، تو ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہماری ضرورت کیسے پوری ہوگی، ہمارے پاس تو خود کم ہے، 100 روپیہ ہی ہے۔ لیکن پھر ہمارے اندر یہ خود بخود چیز ڈیولپ ہو جاتی ہے، پیدا ہو جاتی ہے کہ ہم نے خرچ کرنا ہمیں آسان لگتا ہے ضرورت مندوں پر۔ پھر آخرت کی تیاری بھی جو ہے وہ ہمارے لیے زیادہ آسان ہو جاتی ہے، کیونکہ ہم خالص اللہ کی رضا کے لیے پے کرتے ہیں کہ جب سب کچھ دیا ہوا اللہ کا ہے اور ہماری جان بھی اللہ کی ہی ملکیت ہے اور ہم نے ایک اللہ کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے، تو یہ چیزیں تو پھر یہیں رہ جائیں گی اور حقیقت میں دی ہوئی بھی اللہ تعالیٰ کی ہیں۔ تو پھر جب یہ چیزیں ہم اپنے مائنڈ سیٹ کر لیں گے نا تو ہمیں زندگی بہت آسان لگے گی۔ عفو و درگزر سے، صبر و تحمل سے ہم زندگی گزاریں گے، کیونکہ کچھ بھی ہماری اپنی ملکیت نہیں ہے، مالک کوئی اور ہے۔ ہم وقتی طور پر فائدہ اٹھا رہے ہیں اور پھر ایک دن ان سب چیزوں کو چھوڑ کر ہم نے چلے جانا ہے، اور جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، بے شک ہم اللہ کے ہیں اور بے شک ہم اسی کی طرف ہی لوٹنے والے ہیں۔ تو پھر کیوں ہم چیزوں کی طلب، خواہش، ہرس اپنے اندر پیدا کریں؟ کیوں نہ پھر ہم سب کچھ اللہ تعالیٰ کے لیے ہی ان عارضی جو چیزیں ہیں جن کا ہمیں مالک بنایا گیا ہے عارضی طور پر، ہم ان کا استعمال جو ہے وہ خالص اللہ کے لیے ہی کر لیں۔ ہم ان چیزوں کے اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کر کے اس کی رضا پانے کا ذریعہ کیوں نہیں بنا لیتے؟ اور وہ ہم کس طرح کر سکتے ہیں؟ آخرت کا سرمایہ ہم کس طرح جو ہے وہ اکٹھا کر سکتے ہیں کہ جب ہم ہر وقت میرا میرا کہتے رہتے ہیں نا کہ یہ میرا مال ہے، یہ میری اولاد، میرا گھر ہے، یہ میری گاڑی ہے، یہ میرے کپڑے ہیں، یہ میرا سب کچھ ہے، تو یہ ایک اندر جو میں آ جاتی ہے نا اور میرا آ جاتا ہے، وہ ہمیں ختم کرنا ہے۔ اور جس چیز کو ہم نے یاد رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ میرا کچھ بھی نہیں ہے اور میری جان سے لے کر میرے مال تک ہر چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہے، اور ہم نے سب کچھ اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہی لگا دینا ہے۔ ہمیں جھجک نہیں ہونی چاہیے کہ ہم خرچ کریں، کسی ضرورت مند کی مدد کریں، کسی کو راشن لے دیں، کسی کو کپڑا لے دیں، کسی کو تسلی کے 2 لفظ بول دیں، اور اس میں ہم کیوں جھجک جو ہے محسوس کریں، یا کیوں ہم کہیں کہ ہمارے پاس کمی آ جائے گی، جبکہ دیا ہوا تو اسی کا ہے۔ ہم خود کہاں سے ہم نے پیدا کر لیا اپنے لیے؟ ہم بالکل بھی اپنے لیے کچھ بھی فائدہ مند چیز یا نفع نہیں کما سکتے جب تک اللہ تعالیٰ کی ذات نہ چاہے، اور کوئی چیز بھی ہمیں نقصان یا جو ہے گھاٹا نہیں دے سکتی جب تک اللہ تعالیٰ کی رضا نہ ہو۔ پھر ہم اپنی ہر چیز کو آخرت کمانے کا ذریعہ بنانا چاہیے ہمیں، اور وہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب ہم یہ سوچ لیں کہ یہ دنیا عارضی ہے، سب چیزیں ہمارے پاس عارضی ہیں اور ہمیں آزمانے کے لیے ہیں۔
اور سب کچھ اللہ کی راہ میں پھر ہم لگا دیں گے. تو یہی سوچنا چاہیے ہمیں کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی. حق تو یہ ہے کہ ہم ادا نہیں کر سکتے. اگر ہم اپنی ہر سانس ہر پلک جھپکنے کے ساتھ بھی اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں نا تو ہم واقعی ہی حق ادا نہیں کر سکتے. اور حقیقت میں ہم کبھی بھی حق ادا نہیں کر سکتے اس ذات باری تعالیٰ کا. تو آج کا جو پیغام ہے، میرا میسیج جو ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں صرف اللہ تعالیٰ کو رضا کے لیے، اللہ تعالیٰ کے لیے، اور جو بھی چیز ہماری ہے ہم یہ سوچیں کہ وہ اللہ کی رضا کے لیے ہم اس کی دی ہوئی ہے اور اسی کی رضا کے لیے ہم استعمال کریں تو زندگی بہت آسان ہو جائے گی. اور اپنے ارد گرد ہم آسانیاں پھیلانے میں ہم مددگار ثابت ہو سکتے ہیں پھر. تو آئی ہوپ کہ اس میسیج کو آپ لوگ سمجھیں گے اور اس پر عمل کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. آمین ثم آمین. آج کا بھی لوگ اچھا لگا ہو تو پلیز لائک شیئر سبسکرائب کریں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.